अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल-यौम यौमुल अरबिया, सबा जमादिउल अव्वल, अल्फ अरबामिया खमसा और बैन हिजरी। आज चारशंबे का दिन है, जिसको बुध का दिन भी कहा जाता। नवंबर की 22 तारीख 2023। इंशाअल्लाह अब हम अपनी कुरान क्लास शुरू करते हैं। आज हम सूरह मोमिन आयत नंबर 76 से इंशाअल्लाह शुरू करेंगे। बिस्मिल्लाहि वल्हम्दुलिल्लाहि वस्सलातु वस्सलाम अला अशरफिल अंबियाइ वल मुरसलीन, अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। रब्बि इश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। रब्बि ज़िदनी इल्मा। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। उदखुलू अबवाब जहन्नमा, दाखिल हो जाओ जहन्नम के दरवाज़ों से, खालिदीना फ़ीहा, उसमें हमेशा रहने के लिए। फ़बेसा मस्वल मुतकब्बिरीन, सो बुरा है ठिकाना मुतकब्बिरीन का, यानी जो तकब्बुर करते हैं। इससे पहले जो जहन्नम के लोग होंगे उनके अहवाल बयान किए गए, तो अब कहा जा रहा है कि तुम जहन्नम के दरवाज़ों से दाखिल हो जाओ, उसमें हमेशा रहने के लिए, और बहुत ही बुरा ठिकाना है मुतकब्बिरीन के लिए, जो तकब्बुर करते हैं। और तकब्बुर की तारीफ क्या है? हक का इनकार और लोगों को हकीर समझना। और यहाँ पर ख़ास तौर पे जो हक उनके पास आ गया था, कुरान और हदीस की दलीलें, वो जो नहीं माने थे, तो लिहाजा वो उन्होंने तकब्बुर किया। फस्बिर, बस आप सब्र कीजिए। इन्ना वादल्लाहि हक़्क़ुन, बेशक अल्लाह का वादा हक़ है, सच है। फ़इम्मा नूरियन्नका, फिर बस अगर हम दिखा दें आपको, बाज़ल्लज़ी नईदुहुम, वो बाज़ चीज़ें जो हमसे वादा करते हैं, औ नतवफ़्फ़यन्नका, या फिर हम आपको वफ़ात दे दें। फ़इलैना तुरजऊन, बस हमारे ही तरफ उनका लौट कर आना है। यानी ए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप सब्र कीजिए, अल्लाह का वादा सच्चा है, हक़ है। और अगर आपको आपकी हम जो सो उन लोगों के साथ, मुशरिकीन और कुफ़ार मक्का के साथ जो कुछ वादे करते हैं, उसमें से अगर बाज़ चीज़ें आपको दिखा भी दें, या फिर आपको उससे पहले आप वफ़ात दे दें, तो वो उनका आखिरकार लौट कर हमारे ही तरफ आना है। यानी क्योंकि मुशरिकीन मक्का, कुफ़ार मक्का नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बात को नहीं कबूल करते थे, आपकी दावत को नहीं कबूल करते थे। इस पर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बहुत ज़्यादा रंजीदा होते थे और बहुत ज़्यादा तकलीफ महसूस करते थे। इस पर अल्लाह ताला आपको दिलासा देते हुए कह रहे हैं कि आप सब्र कीजिए, और अल्लाह का वादा हक़ है। यानी अल्लाह ने जो वादा कर रखा है कि ये मुशरिकीन मक्का, कुफ़ार मक्का अगर ईमान नहीं लाएंगे, तो अल्लाह ताला इनको सज़ा देगा, इनको गिरफ्त करेगा, इन्हें दुनिया में भी अल्लाह ताला ज़लील व ख़ार करेगा। तो ये वादा सच है और होके रहने वाला है। अगरचे कि अगर अल्लाह ताला को आपकी ज़िंदगी में उनको जो वादा किया है ना, उनको जो सजाएं देने का वादा किया है, उसमें से हो सकता है कुछ चीजें आपकी जिंदगी में आपको दिखा दें, और अगर बिलफर्ज ना भी दिखा दिया जाए और उससे पहले और आपकी वफात हो जाए, तो कोई हरज की बात नहीं। ये तो आखिरकार लौटकर हमारे ही पास आने वाले हैं। यानी अगर आपकी जिंदगी में हम उनको सजा दें, तो आप तो देख लेंगे उसको और आपकी आंखें ठंडी हो जाएंगी। और बिलफर्ज अगर ऐसा नहीं भी हुआ, तो कोई बात नहीं, इसके बाद तो आखिर इनको हमारे पास आना है, और क़यामत में तो फिर हम इनको हिसाब किताब करेंगे ही और इनको सजा देंगे। तो यहाँ पे दो चीज़ों का यहाँ पर जिक्र किया गया है। एक तो ये कि आप गमगीन ना हो, आप परेशान ना हो, अल्लाह की जो पकड़ है वो आकर रहेगी। हो सकता है आपकी ज़िंदगी में आ जाए, हो सकता है आपकी ज़िंदगी के बाद आ जाए, लेकिन ये तो है। और अगर बिलफर्ज दुनिया में ना भी आई, तो आखिरत में तो ज़रूर ब ज़रूर आने वाली है। एक बात। दूसरी बात क्या है? नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वफ़ात का ज़िक्र किया जा रहा है कि अगर हम जो सो या तो आपके ज़िंदगी में उसको दिखा दें, या उससे पहले आपको वफ़ात आ जाए। मतलब क्या है कि आप दुनिया से चले जाएँ, आप पर मौत आ जाए, तो भी हर्ज नहीं। तो इस आयत में भी अल्लाह ताला ने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए मौत का ज़िक्र और वफ़ात का ज़िक्र किया है, और कहा है कि हो सकता है आपको उससे पहले वफ़ात आ जाए। तो इससे भी साबित हुआ। इसके अलावा इस और कुरान में और वज़ाहत के साथ नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मुखातिब होकर अल्लाह ताला ने कहा, इन्नका मय्यतुन व इन्नहुम मय्यतून। ए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप भी मरने वाले हैं, वो भी मरने वाले हैं। कौन? जो मुशरिकीन मक्का, कुफ़ार मक्का नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मौत की तमन्ना करते थे, तो अल्लाह ताला कह रहे हैं कि यकीनन आपको भी मौत आएगी, उनको भी मौत आएगी। तो इस तरीके से जो सो ये और इसके अलावा और आयतें हैं
جس سے دو ٹوک الفاظ میں اللہ تعالیٰ نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات کے بارے میں، آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر موت آنے کے بارے میں اس کی پیشن گوئی کی اور اس کا جو سو قرآن میں اظہار کر دیا۔ اب ہمارے ملکوں میں دیکھ لیں کہ معاملہ کیا ہے، ہمارا عقیدہ کیا ہے، کیونکہ یہ عقیدے سے تعلق رکھنے والی چیز ہے اور بہت اہم ہے۔ اب ہمارے ملکوں میں اتنا زیادہ اس میں اختلاف پایا جاتا ہے، کچھ لوگ تو کہتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے وفات کے انکاری سراسر سے انکار ہے، کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو وفات ہوئی ہی نہیں، اور بلکہ کہتے ہیں کہ اگر کوئی کہہ دے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم وفات پا گئے تو اس پہ کہتے ہیں کہ یہ بہت بڑا گستاخ ہے، اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے موت کا لفظ یا وفات کا لفظ استعمال کرنا بہت بڑی گستاخی ہے۔ تو پھر کیا ہے، تو کہتے ہیں کہ وہ پردہ فرما گئے اور آپ کا وصال ہو گیا، اور پتہ نہیں کیا کچھ اس طریقے کے الفاظ اختیار کرتے ہیں۔ کیوں اس مبالغے کی ضرورت ہے؟ کیا اللہ تعالیٰ جو سو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی گستاخی کرتا ہے؟ ہرگز نہیں۔ اور اگر موت کا لفظ یا وفات کا لفظ اگر گستاخی ہوتی تو اللہ تعالیٰ کبھی اپنے نبی کے لیے اس الفاظ کو استعمال نہیں کرتا، اور ہم اپنے ذہنوں میں اس کو گستاخی سمجھتے ہیں، پھر سمجھ کر ہم ایسے الفاظ استعمال کرتے ہیں جس سے کہ جو سو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں غلو ثابت ہوتا ہے۔ پھر اسی طریقے سے کچھ لوگوں نے یہاں تک کہا کہ آج کے دن نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنی خبر میں ویسے ہی زندہ ہے جیسے کہ آپ دنیا میں زندہ تھے۔ پھر لوگوں نے اس سے حد سے بڑھتے ہوئے کہا کہ اور پھر بہت بے تکی اور بیہودہ باتیں کر دیا ہے۔ تو بہرحال یہ ساری کی ساری چیزیں بے بنیاد چیزیں ہیں۔ یقیناً تو حقیقت تو یہی ہے کہ جیسے کہ اللہ تعالیٰ نے یہاں پر کہا ہے کہ آپ کو یقیناً ہو سکتا ہے اس سے پہلے وفات آ جائے، تو یقیناً نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر موت آئی اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم دنیا سے وفات پا کر دنیا سے چلے گئے۔ تو اس بات کو اس پر ہمارا عقیدہ ہے، اور قرآن و حدیث سے یہی کچھ ثابت ہے۔ وَلَقَدْ أَرْسَلْنَا، اور تحقیق ہم نے بھیجا رسولاً، بہت سارے رسول، قبل کا، آپ سے پہلے، منہم، ان میں سے، من قصصنا علیکا، جن کے قصے ہم نے آپ کی طرف بیان کیے، جن کے احوال اور واقعات کو ہم نے آپ پر بیان کیا ہے، ومنہم، اور ان میں سے، من لم نقصص علیکا، ان میں سے بہت سارے ایسے ہیں جن کے احوال اور جن کے قصے ہم نے آپ پر نہیں بیان کیے، وما کان لرسول، اور نہیں تھا کسی رسول کے لیے، ان یاتیا بآیات، کہ وہ لے آئے کوئی نشانی کو، کوئی معجزے کو، الا باذن اللہ، مگر اللہ کے اذن اور حکم سے، فاذا جاء امر اللہ، سو جب آ گیا اللہ کا حکم، قضی بالحق، فیصلہ کر دیا گیا حق کے ساتھ، وخسر ہنالک المبطلون، اور خسارے میں پڑ گئے اس وقت میں اہل باطل۔ یہ بھی بڑی اہم آیت ہے، اس میں ذرا غور کیجئے، کیا کہہ رہے ہیں اللہ تعالیٰ؟ تحقیق ہم نے آپ سے پہلے بہت سارے رسولوں کو بھیجا ہے، ان میں سے کچھ کے احوال اور واقعات تو ہم نے آپ پر بیان کر دیا ہے، اور بہت ساروں کے واقعات اور احوال ایسے ہیں جن کو ہم نے آپ پر بیان نہیں کیا، اور ان میں سے کوئی رسول ایسا نہیں تھا کہ وہ اللہ کی کسی نشانی کو لے آ سکتا تھا، مگر یہ کہ اللہ کے حکم اور اس کی اجازت سے، اور جب اللہ کا حکم آ گیا تو ان کے درمیان میں فیصلہ کر دیا گیا، اور وہ جو باطل لوگ تھے وہ خسارے میں رہ گئے، خسارے میں پڑے رہ گئے۔ تو یہاں پر جو کہا جا رہا ہے اس میں بھی بہت ساری چیزیں ثابت ہو رہی ہے۔ ایک تو یہ کہ اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، آپ سے پہلے ہم نے بہت سارے رسولوں کو بھیجا ہے، اور ان میں سے کچھ کے واقعات اور احوال تو ہم نے آپ کو پر بیان کر دیے ہیں، اور بہت ساروں کے واقعات نہیں بیان کیے۔ مطلب کیا ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ اس بات کا پتہ نہیں ہے کہ اللہ تعالیٰ نے کتنے انبیاء کو بھیجا، کتنے رسولوں کو بھیجا، ان کے واقعات کیا کچھ ہے، جب تک کہ اللہ تعالیٰ نے ان کے احوال اور ان کے واقعات کو بیان نہیں کیا۔ ایک بات۔ دوسری بات، ان میں سے کچھ کے احوال اور واقعات کو تو اللہ نے قرآن و حدیث میں بیان کر دیا، قرآن میں بیان کر دیا، اور بہت ساروں کے واقعات کو بیان نہیں کیا، اور جس کے واقعات کو بیان نہیں کیا ان کے بارے میں خود نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی کچھ پتہ نہیں ہے ان انبیاء اور رسولوں کے ساتھ کیا کچھ معاملہ گزرا ہے۔ واضح آیت ہے، بہت کلیئر ہے، سمجھنے کی ضرورت ہے۔ تو پتہ کیا چلا کہ اس سے کیا ثابت ہوا؟ جو لوگ ہمارے ملکوں میں کہتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو غیب کا علم تھا، ان تمام چیزوں کا علم تھا جو ہو چکا اور جو ہونے والا ہے،
یہ کہنا سراسر غلط اور جھوٹ ہے۔ کیوں کہ اگر ایسا ہوتا تو پھر یہاں پر جو اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں اس بات کی کہنے کی ضرورت ہی نہیں تھی، بلکہ یہ بات غلط ہو جاتی۔ اگر ہم یہ عقیدہ رکھیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو جو کچھ دنیا میں ہو چکا ہے اس کا علم تھا، جو کچھ ہونے والا ہے اس کا علم تھا، سب چیزوں کا علم تھا، تو پھر اللہ تعالیٰ جو کہہ رہے ہیں کہ اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، یقیناً ہم نے آپ سے پہلے بہت سارے رسولوں کو بھیجا، ان میں سے کچھ تو ایسے ہیں جن کے واقعات کو ہم نے بیان کیا، اور بہت سارے ایسے ہیں جن کے واقعات کو ہم نے آپ پر بیان نہیں کیا۔ تو اس سے خود ثابت ہو رہا ہے کہ نبی کو علم نہیں تھا، تو اللہ تعالیٰ نے وحی کے ذریعے سے کچھ انبیاء اور رسول کے واقعات اور ان کے قصے تو بیان کر دیے، اور بہت ساروں کے نہیں بیان کرے۔ جیسے کہ ہم اور اب جانتے ہیں کہ قرآن میں تقریباً 25 انبیاء کا نام لے کر ان کے بارے میں کہا گیا ہے، اور کچھ کے بارے میں اجمالاً سرسری طور پر کہا گیا ہے۔ بلکہ اللہ تعالیٰ نے تو کہا کہ ہم نے ہر قوم میں ہر جو سو جگہ پر کہیں نہ کہیں جو سو لوگوں کو ڈرانے والا اور نبی اور رسول بنا کے بھیجا ہے۔ اور جیسے کہ کچھ حدیثوں وغیرہ سے ثابت ہوتا ہے کہ 1,25,000 یا 1,24,000 انبیاء وغیرہ آئے۔ تو اتنے سارے انبیاء اور رسول آئے، لیکن ان میں سے صرف چند کا اللہ تعالیٰ نے ذکر کیا، اور اکثر کا جو سو ذکر نہیں کیا۔ تو جن کا ذکر نہیں کیا ہے اس کے بارے میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی کچھ پتا نہیں تھا۔ تو اس سے کیا ثابت ہوا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں یہ کہنا کہ آپ کو غیب کا علم، پورا کا پورا غیب کا علم تھا، یہ سراسر جھوٹ اور غلط ہے۔ ہاں، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ تعالیٰ نے بہت سارے غیب کے واقعات کے بارے میں، بہت سارے غیب کی خبریں وحی کے ذریعے سے بتا دی تھی۔ جیسے کہ خود جو انبیاء پہلے گزر چکے، جیسے کہ اس آیت میں ذکر کیا جا رہا کہ کچھ انبیاء کا ذکر ہم نے بیان کیا، تو جو انبیاء اور رسول پہلے گزر چکے جن کے بارے میں نبی کو پتا نہیں تھا، اس کے بارے میں اللہ تعالیٰ نے وحی کے ذریعے سے بیان کر دیا۔ جیسے نوح علیہ السلام کا واقعہ، جیسے حضرت مریم کا واقعہ، حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا، موسیٰ علیہ السلام کا، یہ سارے واقعات اور احوال یہ سب غیب تھے، یہ پہلے امتوں کے واقعات تھے۔ تو اس کو اللہ تعالیٰ نے قرآن میں بیان کر دیا۔ تو جب بیان کر دیا تو آپ کو پتا چلا، جب جو چیز نہیں بیان کیا تو آپ کو پتا نہیں ہے۔ تو اس طریقے سے جو غیب کی خبریں اللہ تعالیٰ نے وحی کے ذریعے سے نبی پر بیان کر دیا تو وہ تو بتا دیا گیا، اس کے علاوہ کا غیب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو نہیں ہے۔ جیسے کہ خود قرآن میں اللہ تعالیٰ نے بار بار کہلوایا نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے زبان سے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم آپ کہہ دیجئے کہ اگر مجھ کو غیب کا علم ہوتا تو میں بہت سارا خیر اپنے لیے جمع کر لیتا اور مجھے کوئی نقصان نہیں پہنچتا۔ اسی طریقے سے کہا کہ مجھ کو غیب کا علم نہیں ہے، صرف اللہ تعالیٰ غیب کے خبروں کو جانتا ہے، غیب کی چیزوں کو جانتا ہے۔ تو اس طریقے سے یہ بھی عقیدے سے تعلق رکھنے والی چیز ہے۔ تو ہم یہ سمجھیں، اچھا، اس میں جب نبی کے بارے میں یہ بات ثابت ہوتی ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی پورا کا پورا غیب کا علم نہیں تھا، تو بائی ڈیفالٹ اس سے ثابت ہوگا جب نبی کو نہیں تھا تو کسی اور کو نہیں ہو سکتا ہے۔ پورا کا پورا غیب کا علم صرف اور صرف اللہ کے پاس ہے۔ اللہ تعالیٰ نے وحی کے ذریعے سے جو کچھ جتنا بھی نبی کو غیب کا علم بتا دیا وہ آپ کو پتا تھا، اس کے علاوہ کا غیب کا علم نہیں پتا تھا۔ اب نبی کے بعد دوسرے مخلوقات ہے، چاہے کوئی ولی ہو، کوئی بزرگ ہو، چاہے کوئی پیر ہو، جو کوئی ہو، وہ چونکہ نہ نبی ہے نہ رسول ہے، نہ اس کے پاس وحی آتی ہے، تو ان میں سے کسی کے بارے میں بھی ہم یہ نہیں کہہ سکتے کہ ان کو بھی غیب کا علم ہوتا ہے، بلکہ ان کے بارے میں ہم نفی کریں گے، ان کے بارے میں کہیں گے کہ چاہے کوئی بھی ہو، نبی اور رسول کے علاوہ جو بھی ہوتے ہیں، ان کو کسی کو غیب کا علم نہیں ہوتا ہے۔ یہ ہمارا ایمان اور عقیدہ ہے۔ تو اگر کوئی انسان نبی کے علاوہ بزرگان دین اولیاء اللہ کے بارے میں یہ عقیدہ رکھے کہ بولے ان کو غیب کا علم ہوتا تھا، وہ جو سو لوگوں کی دلوں کی باتوں کو سن لیتے تھے، اور وہ کہ ان کو کوئی دور سے پکارتا تو سن لیتے تھے، وہ خبروں میں سن سکتے ہیں، تو اس طریقے کے عقیدے رکھنا یہ شرک ہو جائے گا۔ اور کسی کے بارے میں یہ کہنا کہ وہ غیب کی خبریں لا کے سنا دیتے تھے، بول دیتے تھے، یہ سب جھوٹ ہے۔ اور جو آج کے دور میں جو کاہن اور جادوگر وغیرہ جو دعویٰ کرتے ہیں، اس کو بھی ہم یقین نہیں کر سکتے، اس کا بھی انکار کرتے ہیں کہ ان کے پاس بھی غیب کا کوئی علم نہیں ہوتا ہے، وہ سب جھوٹ کہتے ہیں۔
हाँ, उनको जो सो शयातीन जो है, जो आसमानों के तरफ चढ़ते हैं और वहाँ पर जो अल्लाह के तरफ से जो फैसले फरिश्तों के दरमियान में मुकर्रर किए जाते हैं, उसमें से एक आध बात को वो ले आते हैं और लाके जादूगरों के पास, काहिनों के पास लाकर उनको दे देते हैं और वो उसमें 100 झूठ मिलाकर उसको बयान करते हैं। तो ऐसे ही कोई एक आध बात जो है वो कभी सच हो जाती जादूगरों की और काहिनों की, जिस पे लोग समझते हैं कि देखो उन्होंने जो कहा वो सच हो गया, तो लिहाजा उनके पास गैब का इल्म है। नहीं, हरगिज़ नहीं, गैब का इल्म किसी के पास नहीं है, यहाँ तक कि जिन्नात के पास भी गैब का इल्म नहीं है। क्योंकि आज हम समझते हैं जैसे कि जादूगर वगैरह जो जिन्नात के ज़रिए से काम लेते हैं, तो हम समझते हैं कि हो सकता है जिन्नात के पास गैब का इल्म होता है। नहीं, हरगिज़ नहीं। इसकी भी दलील कुरान से साबित है कि ख़ास तौर पे सुलेमान अलैहिस्सलाम के पास जब वो जिन्नात उनके सामने काम किया करते थे, सुलेमान अलैहिस्सलाम को अल्लाह ताला ने ये ताकत दिया था कि वो उनकी हुकूमत जिन्नात पर भी चलती थी। और कुरान में अल्लाह ताला ने वाज़ेह तौर पर बयान किया कि जिन्नात जब मेहनत करते थे और सुलेमान अलैहिस्सलाम उनसे काम लिया करते थे, और जब अल्लाह ताला ने उन्हें वफ़ात दिया सुलेमान अलैहिस्सलाम को, तो वो अपने तख्त पर बैठे हुए वैसे ही वो उनको वफ़ात पा गए वो, और लंबे अरसे तक वो जिन्नात ये समझते रहे कि सुलेमान अलैहिस्सलाम बैठकर हमको देख रहे हैं, वो काम में लगे रहे। यहाँ तक कि जो दीमक जो होती है, वो सुलेमान अलैहिस्सलाम की असा, जो उनकी लाठी जिसको टेक लगाकर वो बैठा करते थे, उसको दीमक ने खा गया और उसके बाद सुलेमान अलैहिस्सलाम का जिस्म ज़मीन पर गिर गया। उस वक़्त में कुरान की आयत के अल्फ़ाज़ है, जिन्नात ने कहा कि ओह! हमको अगर गैब का इल्म होता तो हम इस मुसीबत से नजात पा लेते। यानी सुलेमान अलैहिस्सलाम को वफ़ात आ गई है, वो मर चुके हैं, इसका इल्म अगर जिन्नात को हो जाता तो वो फिर मेहनत मशक्क़त से बाज़ आ जाते। तो इससे भी साबित हुआ कि जिन्नात को भी गैब का इल्म नहीं है। यानी अल्लाह के अलावा किसी को भी पूरा का पूरा गैब का इल्म नहीं है। तो ये एक अक़ीदा इससे साबित हुआ। और उसके अलावा और एक जो अहम बात जो साबित हो रही है, वो ये कि अल्लाह ताला आगे कह रहे हैं इस आयत में कि किसी भी रसूल के इख्तियार में नहीं था कि वो जब चाहते कोई मोजिज़ा और कोई निशानी दिखा सकते, सिवा ये कि अल्लाह के हुक्म से और अल्लाह की इजाज़त से। यानी अंबिया और रसूल को अल्लाह ताला मोजिज़ात और जो सो कुछ ऐसी चीज़ें देता है जो आम लोगों के पास नहीं होती, जिसको हम मोजिज़ा कहते हैं। अंबिया और रसूल के हाथ पर जो अजीब चीज़, यानी आम तौर पे जो नहीं हो सकता वो चीज़ जब होती है, जैसे कि जो सो सालेह अलैहिस्सलाम को अल्लाह ताला ने क्या मोजिज़ा दिया था कि उनकी कौम ने जब मुतालिबा किया कि इस चट्टान से एक ऊँटनी को निकाल के दिखाओ, तो अल्लाह ताला ने सालेह अलैहिस्सलाम उनकी कौम के मुतालिबे पे उस चट्टान से जो सो ऊँटनी को ज़ाहिर करके दिखाया। ये एक मोजिज़ा था उस वक़्त में। उसी तरीके से मूसा अलैहिस्सलाम को अल्लाह ताला ने जो असा अता किया था, उस असा को जब ज़मीन पे डालते तो अज़दहा बन जाता, और वो जो सो जब जादूगरों के सामने जब जादूगरों ने उनकी अपनी रस्सियाँ डाला तो उन तमाम को निगल गया। ये एक मोजिज़ा था। उसी तरीके से उसी असा के ज़रिए से जब समंदर पे मारा गया तो उससे रास्ता बन गया। तो इस तरीके से तमाम अंबिया और रसूल को अल्लाह ताला ने कोई ना कोई मोजिज़ा अता फरमाया। लेकिन जो बात यहाँ पर कह रहे हैं अल्लाह ताला कि किसी भी नबी और रसूल को ये इख्तियार नहीं था कि वो अपनी मर्ज़ी से जब वो चाहते उस वक़्त में मोजिज़ा ज़ाहिर करते। ये तो अल्लाह के हुक्म से और अल्लाह की इजाज़त से उनको वो मोजिज़ा मिलता। जैसे कि ख़ास तौर पे मूसा अलैहिस्सलाम का भी जो मोजिज़ा है, देखें जब ख़ास तौर पे जब पहली मर्तबा जब कोहे तूर पर अल्लाह ताला से मूसा अलैहिस्सलाम की मुलाकात हुई, तो अल्लाह ताला ने कहा कि ए मूसा, तुम्हारे यह दाएँ हाथ में क्या है? तो उन्होंने कहा कि या अल्लाह, ये तो मेरा असा है। तो आपने और मैं इससे जो सो पत्ते झड़ाता हूँ बकरियों के लिए, और इसे मैं टेक लगाकर कभी आराम भी कर लेता हूँ, और इसमें मेरे लिए बहुत सारे फ़ायदे हैं। तो अल्लाह ताला ने कहा कि अच्छा ठीक है, इसे ज़मीन पर डालिए। तो जैसे ही वो ज़मीन पर डाले तो वो बहुत बड़ा अजदहा और साँप बन गया, और मूसा अलैहिस्सलाम डर कर पीठ फेर कर भागने लगे। तो पता क्या चला, मूसा अलैहिस्सलाम को बिल्कुल पता नहीं था कि इस लाठी को मैं ज़मीन पर डालूँगा तो ये अजदहा बन जाएगा। लेकिन जब अल्लाह के हुक्म से उन्होंने जब ज़मीन पे डाला तो अजदहा बन गया। फिर अल्लाह ताला ने कहा कि मूसा डरो मत, इसे तुम दोबारा उठा लो, ये पहली शक्ल में आ जाएगा। और जब मूसा अलैहिस्सलाम ने उसको उठा लिया तो वाक़ई वो पहली शक्ल में आ गया। अब देखें इसमें क्या है कि अब मूसा अलैहिस्सलाम को पता तो चल गया कि ये असा जो है मेरे हाथ में जो लाठी है, अगर मैं इसको ज़मीन पे डालूँ तो ये अजदहा बन सकता है। लेकिन क्या मूसा अलैहिस्सलाम जब चाहते, जिसको डराना चाहते, ज़मीन पर उस लाठी को डाल के लोगों को डराना शुरू कर देते?
हरगिज नहीं। यहाँ तक कि जब जादूगरों का जब मामला आया और तमाम के तमाम जादूगर अपने रस्सियां वगैरह लेकर आकर जमीन पर फेंक दिए और वो भी जो सो अजदहे वगैरह बन के जैसे नजर आने लगे, उस वक्त में मूसा अलैहिस्सलाम ने ये नहीं कहा कि अब देखो मैं जैसे जो लाठी जमीन पे डालता हूं तो ये अजदहा बन जाएगा, बल्कि इंतजार करते रहे अल्लाह की तरफ से हुक्म आने का। और जब अल्लाह का हुक्म आया, अल्लाह ने कहा कि ए मूसा अपनी लाठी को जमीन पर डालो, तो जब मूसा अलैहिस्सलाम ने उस लाठी को जमीन पे डाला तो वो तब अजदहा बन गया और तमाम जादूगरों के रस्सियों को निगलना शुरू कर दिया। तो पता क्या चला कि मूसा अलैहिस्सलाम को अगरचे के पता था पहली मर्तबा हुआ है, लेकिन अगली मर्तबा उन्होंने ये काम नहीं किया। क्यों? कि उनको भी पता था कि हकीकत में ये तो लाठी ही है, ये ऐसा नहीं है कि जब मैं जमीन पे डालूं तब जो सुन ये अजदहा बन जाएगी। ये सिर्फ उस वक्त में अजदहा बन सकती है जब अल्लाह ताला चाहेगा और अल्लाह ताला इजाजत देगा। तो उसी बात को यहाँ पर अल्लाह ताला जिक्र कर रहे हैं कि किसी भी नबी और किसी भी रसूल के लिए जायज नहीं था, उनके इख्तियार में नहीं था कि वो जब चाहते कोई आयत और कोई मोजिजा दिखा सकते, मगर ये कि अल्लाह के हुक्म से और अल्लाह की इजाजत से। तो जब ये बात वाज़ेह हो गई कि अंबिया और रसूल जिनके लिए उनकी नबूवत और उनकी रिसालत के सच्चाई को साबित करने के लिए मोजिज़ात होना ज़रूरी हो जाता है, और अल्लाह ताला इसी वजह से तो ऐसी कोई चीज़ें ताकत देते हैं ताकि लोगों को साबित हो जाए कि ये वाक़ई अल्लाह का रसूल है, अल्लाह का नबी है। तो ये तो उनके लिए ज़रूरत भी होती है, लेकिन उसके बावजूद भी उनके इख्तियार में नहीं होता, मगर ये कि जब अल्लाह ताला इजाज़त दे या जब अल्लाह ताला हुक्म दे। तो इससे साबित हो गया कि अंबिया और रसूल के पास भी ये इख्तियार नहीं है कि जब चाहें जो चाहें मौजिज़ा करके दिखा दें। तो ये हकीकत है, कुरान का फैसला है। लेकिन अफसोस, सद अफसोस हमारे अकीदों के ऊपर, हमारी हालतों पर, हम मुसलमानों ने क्या समझ रखा है, हमने अपने तौर पर कुछ लोगों को वली और बुजुर्ग समझ रखा है। हमने कहा कि ये तो फलां तो अल्लाह के वली है, फलां तो औलिया अल्लाह है, फलां तो बुजुर्गान दीन है। ठीक है, आपको ज़ाहिरी तौर पर नज़र आ गए और आपने कह दिया कि ये वली और बुजुर्ग है। लेकिन अब यहाँ पर आपको और हमको किसने ये इख्तियार दे रखा है कि हम ये कह दें और ये दावे करें कि फलां बुजुर्ग तो बोले ये आखिर वो मोजिज़ा। अच्छा, होता क्या है, अब लोगों ने बड़ी चालाकी इख्तियार की। अगर वो कहते कि अंबिया और ये औलिया अल्लाह बुजुर्गान दीन भी मोजिज़ात कर सकते, तो लोग कहते कि भाई ये तो जो अंबिया और रसूल के लिए ख़ास है, आप कैसे कर रहे हैं? तो उसका टर्मिनोलॉजी, उसको नाम बदल दिया और क्या कहते हैं, ये करामात है। बोले ये हमारे वली की और हमारे बुजुर्ग की करामात है। करते तो वही कुछ है साबित जो मोजिजा होता है, लेकिन चूंकि नाम अगर मोजिजा दे देंगे तो लोग इनकार करेंगे। तो कहा कि नहीं, बोले ये करामात है। ठीक है, बुजुर्ग और वली की करामात है, लेकिन ये मेरे को बताएं कि जब अल्लाह ताला कह रहे हैं कि अंबिया और रसूल के पास भी अपनी मर्जी से जब चाहे तब को मोजिजा जाहिर नहीं कर सकते थे, तो ये बुजुर्ग और वली के पास कैसे अल्लाह ने ताकत दे दिया कि वो जब चाहे जैसे चाहे लोगों को करामतें दिखाते रहें। बल्कि ऐसे ऐसे किस्से कहानियां घड़ दिया, झूठे बातें, कि कोई बुजुर्ग थे वो दीवार के ऊपर बैठे और दीवार को हुक्म दिया, वो दीवार चलने लगी। कोई बुजुर्ग थे जमीन को जो सो जमीन पर छड़ी मारा, जमीन फट गई, उसमें जिंदे दफन हो गए। कोई बुजुर्ग थे पता नहीं पूरे के पूरे समंदर को जो सो अपने कूजे में बंद कर लिया। किस तरीके से झूठे वाकयात घड़ देते हैं लोग, फिर ये अकीदा साबित करते हैं कि दोस्तों फला तो बुजुर्ग बहुत बड़े पहुंचे हुए हैं, उनके पास तो करामतें हैं, वो जिंदे वली हैं, मरने के बाद भी वो जो सो लोगों को फैज़ पहुंचाते हैं, मरने के बाद भी उनके वो खबरों से जो सो करामतें नुज़ूल होती जाहिर होती हैं। तो ये सारा का सारा गलत अकीदा है, झूठ है, और ये जो सो अकीदे से टकराने वाली बात है। जब अंबिया के बारे में अल्लाह ताला वाज़े कह रहे हैं कि वो भी सिर्फ मोजिज़ात उस वक्त में दिखा सकते थे जब अल्लाह की तरफ से इजाज़त होती थी, तो किसी बुजुर्ग, किसी वली के बारे में ये कहना, और एक बात, दूसरी बात, किसी ने अपनी आंखों से तो देखा नहीं, ये सब कुछ झूठ लोग घड़ देते हैं। और किसने देखा, किसी को पता नहीं, कहाँ पे लिखा हुआ है, कोई किसी कुरान की आयत से साबित है, किसी हदीस से साबित है, नहीं है। तो फिर हम कैसे मान सकते हैं?
موسیٰ علیہ السلام کا جو معجزہ ہے وہ قرآن میں اللہ تعالیٰ نے اس کا ذکر کیا ہے، اور اسی طریقے سے جتنے بھی انبیاء اور رسول کے جو معجزات ہیں اس کا ذکر قرآن میں ہے، اسی لیے ہم اس پر یقین کرتے ہیں۔ لیکن یہ بزرگان دین اولیاء اللہ کے بارے میں جو لوگ کہتے ہیں نہ تو قرآن میں ہے نہ تو حدیث میں ہے، بلکہ اس کا انکار کرنا ہمارے لیے ضروری اور لازم ہے۔ ہم کہیں گے کہ ایسا کچھ بھی نہیں ہے، یہ سب جھوٹ ہے، دھوکہ ہے، غلط ہے۔ اور اگر بالفرض اگر کوئی اللہ کا ولی ہے تو اس کے پاس کوئی اللہ تعالیٰ اگر اس کو چاہے تو اس کے ہاتھ پر کوئی ایسا وہ چیز صادر کر سکتا ہے، لیکن خود اس کو پتا نہیں ہوگا اس سے اس کے ہاتھ پر یہ چیز ہو سکتی ہے، نہ اس کو پتا ہوگا، نہ وہ اپنی اجازت سے یا اپنے طور پر کر سکتا ہے، بلکہ اگر کوئی ایسی ظاہر ہو جائے یہ اور مسئلہ ہے۔ لیکن اس طریقے سے دعویٰ کرنا اور یہ کہنا کہ فلاں بزرگ یہ کر دیا کرتے تھے، فلاں بزرگ مردوں کو زندہ کر دیتے تھے، عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ علیہ جن کو لوگ غوث اعظم کہتے ہیں، ان کے بارے میں تو جو ہول سیل میں جھوٹ کہا گیا ہے، جو جتنا شرکیہ باتیں ان کے بارے میں گھڑ دی گئی ہیں کہ فلاں ایک 12 سال پرانی کشتی کو جو ڈوبی ہوئی تھی اس کو انہوں نے باہر نکالا، سارے لوگوں کو زندہ کر دیا، سراسر جھوٹ۔ کوئی ان کا مرید جو نظر نیاز کیا کرتا تھا 11ویں، وہ مر گیا تو اس کے حالانکہ عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ علیہ مر کے بہت سال ہو گئے، اس کے بعد وہ ایک کوئی بغداد میں پتہ نہیں کہاں پر ایک پیر تھا ان کا جو شاگرد تھا، وہ جو سو نیاز کرتا تھا، اسی دن اس کی وفات ہو گئی، تو یہ ایک فقیر کے بھیس میں آئے اور اس کو زندہ کر دیا۔ اس طریقے کے تمام کے تمام باتیں سراسر جھوٹ ہے۔ کسی بھی نبی کسی بھی ولی بزرگ کے پاس یہ اختیار نہیں ہے، اور جو کوئی ایسا کہتا ہے یہ غلط کہتا ہے، جھوٹ کہتا ہے۔ اس عقیدے کو بہرحال ہم کو درست کرنے کی ضرورت ہے۔ تو بہرحال اللہ تعالیٰ یہاں پر یہی کہہ رہے ہیں کہ ان میں سے بھی کسی کے پاس یہ اختیار نہیں تھا کہ وہ جب چاہے کوئی معجزہ ظاہر کرتے، سوائے یہ کہ اللہ کے حکم سے، اور یہ کہ جب اللہ کا حکم آ گیا تو اللہ تعالیٰ نے خیر فیصلے کر دیا حق کے ساتھ، اور یہ کہ اس وقت میں تمام اہل باطل خسارے میں رہ گئے۔ اللہ الذی، اللہ وہ جس نے جعل لکم الانعام، بنایا تمہارے لیے چوپاؤں کو، لترکبوا منہا، تاکہ ان میں سے تم ان پر سوار ہو، ومنہا تاکلون، اور ان میں سے تم کھاتے ہو۔ یعنی اللہ وہ ہے جس نے تمہارے لیے چوپاؤں کو، مویشیوں کو پیدا کیا، جن کے اوپر تم سواری بھی کرتے ہو اور جن کا گوشت تم کھاتے ہو۔ یہاں پر چوپاؤں سے مراد کیا ہے؟ اونٹ اور گائے، اور اسی طریقے سے جو سو مینڈے، اور وہ اس طریقے سے جن میں سے کچھ یعنی اونٹ کے اوپر، اور اسی طریقے سے گھوڑا ہے یا اس طریقے کی چیزوں کے اوپر انسان سواری کرتا ہے، اور جو بکری وغیرہ جو کھانے کی جس کو استعمال کیا جاتا ہے۔ وَلَكُمْ فِيهَا مَنَافِعُ، اور تمہارے لیے ان میں بہت سارے فائدے ہیں۔ وَلِتَبْلُغُوا عَلَيْهَا، اور تاکہ تم پہنچو ان پر، حاجتاً، اپنی حاجت پوری کرنے کے لیے، فی صدورکم، جو تمہارے دلوں میں ہیں، وَعَلَيْهَا، اور ان پر، وَعَلَى الْفُلْكِ، اور کشتیوں پر، تحملون، تم سوار ہوتے ہو۔ یعنی ان میں سے، یعنی ان چوپاؤں میں تمہارے لیے بہت سارے فائدے ہیں، اور تاکہ تم ان کے اوپر سوار ہو کر اور تم پہنچ سکو، یعنی جہاں تمہاری خواہش ہوتی ہے، جہاں تم ارادہ کرتے ہو، ان جگہوں کا سفر کر سکو، اور ان پر اور کشتیوں پر تم سوار ہو کر تم جو سفر کرتے ہو۔ وَيُرِيكُمْ آیَاتِهِ، اور دکھاتا ہے تمہیں آیتیں، فَأَيَّ آیَاتِ اللَّهِ، سو کون سی اللہ کی آیتوں کا، تنکرون، تم انکار کرو گے۔ یعنی اللہ تعالیٰ اسی طریقے سے ان چوپاؤں میں اپنی آیتوں کو دکھاتا ہے، اپنی نشانیوں کو دکھاتا ہے، تو تم اللہ کی کون سی آیتوں کا انکار کرو گے۔ افلم یسیرو، کیا وہ چلتے پھرتے نہیں، فی الارض، زمین میں، فینظروا، تو وہ دیکھ لیتے، کیف کان عاقبۃ، کیسا ہوا انجام کار، الذین من قبلہم، جو ان سے پہلے گزرے ہیں، کانوا اکثر منہم، وہ تھے زیادہ ان سے، واشد قوتا، اور زیادہ قوت میں، واثارا فی الارض، اور آثار چھوڑنے میں زمین میں، فما اغنا عنہم، پس نہ کام آیا ان سے، ما کانوا یکسبون، جو کچھ وہ کماتے تھے۔ یعنی یہ لوگ مشرکین مکہ، کفار مکہ، کیا زمین میں چلتے پھرتے نہیں، تو وہ دیکھ لیتے کہ ان سے پہلے لوگوں کے ساتھ
کیا کچھ معاملہ ہوا جو کہ ان سے وہ پہلے والے جو تھے ان سے زیادہ تعداد میں بھی زیادہ تھے اور قوت میں بھی زیادہ تھے، اور انہوں نے زمین میں نشانیاں بھی بہت زیادہ چھوڑی، لیکن ان کو ان کے تمام یہ قوتیں اور طاقتیں کوئی کام نہیں آئی جو وہ کمایا کرتے تھے۔ یعنی جب اللہ کا عذاب آیا، اللہ کی پکڑ آئی، تو ان لوگوں کے لیے ان چیزوں کا کوئی فائدہ نہیں ہوا۔ تو مشرکین مکہ کو ڈرایا جا رہا ہے، تم سے پہلی قوموں میں جو لوگ زیادہ طاقتور بھی تھے، زیادہ کثرت سے تھے، اور یہ کہ ان کے پاس مال و دولت بھی زیادہ تھی، لیکن جب اللہ کا عذاب آیا تو ان کی وہ تمام طاقتیں کوئی کام نہیں آئی، اور اللہ تعالیٰ نے ان کو ہلاک کر دیا۔ فلما جاءتہم، پس جب ان کے پاس آئے رسلہم، ان کے رسول، بالبینات، روشن دلائل کے ساتھ، فرحوا بما عندہم، وہ خوش ہوتے تھے، اتراتے تھے جو ان کے پاس ہے، من العلم، علم میں سے، وحاق بہم، اور گھیر لیا انہیں، ما کانوا بہ یستہزئون، وہ جس کا وہ مذاق کیا کرتے تھے۔ یعنی حالت کیا تھی ان پہلے قوموں کی کہ جب ان کے پاس ان کے رسول آیا کرتے تھے روشن دلائل کو لے کر، تو وہ کیا کرتے تھے، جو کچھ ان کے پاس علم ہے، یعنی جو جھوٹی سچی باتیں ان کے پاس ہے، اس پر اترایا کرتے تھے، اور یہ کہ ان اللہ تعالیٰ کی طرف سے ان کے پر عذاب آ کر گھیر لیا، وہ عذاب جن کا وہ ہنسی مذاق کیا کرتے تھے۔ فلما راؤ، پھر جب انہوں نے دیکھ لیا، باسنا، ہمارے عذاب کو، قالوا، کہنے لگے، آمنا باللہ وحدہ، ہم ایمان لے آتے ہیں ایک اللہ پر، وکفرنا بما کننا بھی، اور ہم انکار کرتے ہیں اس کا جس پر ہم تھے مشرکین، جس کو ہم شریک ٹھہراتے۔ یعنی جب اللہ کا عذاب آیا تو اس وقت میں انہوں نے کہنے لگے کہ ہم ایک اللہ پر ایمان لے آتے ہیں اور اس چیز کا انکار کرتے ہیں جس کو ہم شریک ٹھہرایا کرتے تھے۔ فلما یاقو ینفعہم، تو نہ ہوا ان کو نفع دینے والا، ایمانہم، ان کا ایمان، لما راؤ باسنا، جب انہوں نے ہمارے عذاب کو دیکھ لیا۔ سنت اللہ، اللہ کی سنت ہے، اللہ کا طریقہ ہے، التی قد خلت، جو کہ پہلے بھی گزر چکی، فی عبادہ، اس کے بندوں میں، وخسر ہنالک الکافرون، اور گھاٹے میں پڑے رہ گئے یہاں پر اس وقت میں کافر لوگ۔ یعنی جب انہوں نے اللہ کے عذاب کو دیکھا تو کہنے لگے کہ ہم ایک اللہ پر ایمان لے آتے ہیں اور ان تمام کا انکار کرتے ہیں جن کو ہم اللہ کا شریک ٹھہرایا کرتے تھے۔ تو اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں کہ اس وقت میں جب انہوں نے اللہ کے عذاب کو دیکھا تو اس وقت میں ان کا ایمان لانا ان کے لیے کوئی فائدہ نہیں دیا، اور یہ اللہ کا طریقہ رہا ہے پہلے قوموں کے ساتھ بھی، اور اس وقت میں کافر لوگ خسارے میں پڑے رہ گئے۔ وقت ختم ہو رہا ہے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین، سبحانک اللہم وبحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، استغفرک واتوب الیک۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ اور اسی کے ساتھ الحمدللہ سورہ مومن بھی اختتام کو پہنچا۔ جزاکم اللہ خیر۔